بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. آمنت بالله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم المعصومين، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر. من وجهك المنير لقد نور القمر، لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر. یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسما قالنا. اننا فی بحر غم مغرق خذ یدی ساحل لنا اشقالنا. صدیق عکس حسن کمال محمد است، فاروق ذل جاہ جلال محمد است، عثمان ضیاء شمع جمال محمد است، حیدر بہار باغ خصال محمد است. صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم. اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار گوہر بار کے اندر حدیعہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد، عزیزان محتشم، آج ہماری گفتگو کا عنوان ہے ریاکاری کی مذمت. رب ذوالجلال کی بارگاہ کے اندر دعا ہے، رب ذوالجلال مجھے حق سچ بیان کر کے ہم سب کو اس ریاکاری سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. عزیزان محتشم، رب ذوالجلال نے قرآن پاک کے اندر کئی مقام پہ ریاکاری سے بچنے کا ہمیں حکم ارشاد فرمایا. تو یہ ایک انسان تو وہ ہے جو نیک اعمال نہیں کرتا. اگر ایک انسان نیک اعمال تو کر لے، اس کی آگے پھر دو صورتیں بنتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ کسی کے ڈر کی وجہ سے کر رہا ہے، دوسرا یہ ہے کہ وہ بندہ جو نیکی کا کام کر رہا ہے بغیر کسی کے ڈر کے کر رہا ہے. دنیاوی جو ہے وہ ڈر. اب اس صورت میں بھی آگے صورتیں بنتی ہیں، جو نیک کام کر رہا ہے اس کے آگے صورت یہ بنتی ہے کہ وہ رب کی رضا کے لیے کر رہا ہے یا دکھلاوے کے لیے کر رہا ہے. اب وہ نیکی کا کام تو کر رہا ہے، لیکن اس کی صورتیں آگے پھر دو بنتی ہیں. ایک ہے ریاکاری والی صورت، ایک ہے ریاکاری کے پاک وہ صورت بنتی ہے. کام تو دونوں بندے ایک ہی کر رہے ہیں،
یعنی مثال کے طور پہ دو بندے نماز پڑھنے کے لیے آئے، اب نماز تو پڑھنے کے لیے دو بندے آئے، لیکن حدیث پاک وہ صاف صاف ارشاد فرماتی ہے انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. انسان دنیا کے اندر جتنا مرضی نیک کام کر لے اسے کوئی فائدہ نہیں ہوگا جب تک انسان کا دل صاف نہیں ہوگا، جب تک انسان کی نیت وہ رضا الہیت نہیں ہوگی، رب کی رضا کے لیے نہیں ہوگی، اس وقت تک انسان کو یہ نیک اعمال کوئی فائدہ نہیں دے سکیں گے. اب نماز پڑھنے کے لیے تو دو بندے آئے، لیکن ان کی نیتوں کے اندر فرق ہے. ایک بندہ اس لیے نماز پڑھنے کے لیے آیا کہ اس کی نیت یہ تھی کہ مجھے بندے دیکھ کے یہ کہیں کہ یہ بڑا نمازی ہے، یہ بھی تو نماز پڑھنے کے لیے آیا ہے، پر یہ بھی نماز رہا ہے. ایک بندہ وہ ہے جو نماز پڑھنے کے لیے آیا اس غرض سے نہیں کہ مجھے بندے دیکھ کے یہ کہیں کہ یہ حاجی صاحب ہیں، یہ نمازی صاحب ہیں، یہ پانچ وقت ان کو ہم نمازوں کے اندر دیکھتے ہیں، نہیں، بلکہ وہ صرف آیا ہے رب کو راضی کرنے کے لیے. اس نے بس یہی سمجھا ہے کہ یہ رب کا حکم ہے، ہم اس کے حکم کے پابند ہیں، اس لیے ہم نے جا کے سر جھکانا ہے. اب نماز دونوں کی ایک، عبادت ایک، لیکن نیتوں کے اندر فرق ہے، نیت علیحدہ علیحدہ ہے. ایک نیت یہ ہے کہ دنیا مجھے یہ کہے کہ یہ حاجی صاحب ہیں، دنیا مجھے یہ کہے یہ نمازی صاحب ہیں، اور ایک نیت یہ ہے کہ میں صرف رب کی بارگاہ کے اندر سر جھکانے کے لیے آیا ہوں. اب آ کے وہ نماز ادا کرتے ہیں، نماز اس طریقے کے ساتھ نہیں ادا کرتے. نماز اگر پھر عبادت کے اندر بھی فرق آ جاتا ہے، جو رب کی رضا کے لیے نماز ادا کرنے کے لیے آتا ہے یا رب کی بندگی ادا کرنے کے لیے جو بندہ اپنے آپ کو پیش کر دیتا ہے، تو پھر وہ بندہ وہ عبادت کو مکمل کرنے کے لیے اس کے اندر کوئی رکاوٹ پیش نہیں ہونے دیتا. یعنی اخلاص کے ساتھ اس کے جو دل کے اندر اخلاص پیدا ہو جاتا ہے، پورے خلوص و نیت کے ساتھ وہ رب تعالیٰ کی بندگی ادا کرتا ہے. جو بندہ پورے خلوص و نیت کے ساتھ رب کی بندگی ادا کرے تو وہ بندگی ریاکاری سے پاک ہوتی ہے، وہ بندگی رب ذوالجلال کو مقبول ہوتی ہے. اب ایک بندہ وہ نماز بھی پڑھ رہا ہے لیکن وہ انسان بڑے خلوص سے، کیا کہتے ہیں، وہ بڑے اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ لمبے لمبے ارکان وہ ادا کر رہا ہے. اب اس کے لمبے لمبے ارکان ادا کرنا یہ بھی ایک دکھلاوا ہے، یہ بھی ریاکاری ہے. اب ریاکاری سے بچنے کے لیے انسان کو ہر شیطان کے حملے سے محفوظ رہنا پڑے گا. شیطان جو ہے وہ یہی چاہتا ہے، اگر یہ بندہ فلاں کام کے لیے چلا تو گیا، میں تو نہیں چاہتا تھا یہ نیکی کا کام کرے، ہاں چلا گیا ہے، اب اس کے دل کے اندر فتور ڈالتا ہوں، اس کی نیتوں کے اندر فتور ڈالتا ہوں کہ یہ نیت یہ کر لے کہ مجھے فائدہ ہے وہ عوام یہ کہے. اب ایک بندہ وہ سخاوت کر رہا ہے، پیسہ جو ہے وہ غریبوں کے اوپر لٹا رہا ہے. اب غریبوں کے اوپر پیسہ لٹانا یہ کوئی گناہ والا کام نہیں، نیکی والا کام ہے، لیکن اس کے اندر بھی دو فرق آ جاتے ہیں. اب فرق کیا آتا ہے، ایک ہے کہ رب کی رضا کے لیے لٹانا، ایک ہے کہ عوام سے پوشیدہ ہو کر عوام کو دکھلائے بغیر غریبوں کے اوپر پیسہ لٹانا، ایک یہ ہے، ایک یہ ہے کہ انسان عوام کو دکھا رہا ہے، 1000 روپیہ دیتے ہوئے غریب کو تصویر لیتا ہے. اب تصویر لینا یہ اس کی دل کے اندر تمنا یہ ہے کہ عوام مجھے یہ کہے فلاں ایم ایل اے صاحب نے فلاں غریب کو اتنے پیسے دیے تھے اور تصویر کھینچوائی تھی، فلاں ایم ایل اے صاحب، فلاں ایم پی اے صاحب، فلاں امیر بندہ، اس نے اس کو بندے کو اتنے پیسے دیے تھے. یہ جو تصویریں کھینچوا کے پیسے دینا، مدد کرنا، یہ کوئی کل قیامت والے دن کام نہیں آئے گی. کل کیا کام آئے گا؟ کل قیامت والے دن صرف خلوص سے نیت جو ہے وہ کام آئے گی. اگر آج تم 1 روپیہ کسی غریب کی تم جا کے مدد کر دیتے ہو، اس انداز کے ساتھ مدد کرتے ہو، دل کے ساتھ دیتے ہو، بھائی کو خبر نہیں ہوتی، اس انداز کے ساتھ اگر کسی کی مدد کرتے ہو تو پھر یہ تمہارا دینا یہ بھی رب کی بارگاہ کے اندر قبول ہے،
اور رب تعالیٰ کل قیامت والے دن اس کا اجر بھی تمہیں ضرور عطا کرے گا. اور اسی طرح ریاکاری کی کئی صورتیں ہیں، بدنی صورت ہے، مالی صورت ہے، پہلی صورت ہے، قولی صورت ہے، دنیاوی صورت ہے، دینی صورت ہے ریاکاری کی. اب ریاکاری کی صورت قولی بھی ہے، پہلی بھی ہے، دنیاوی بھی ہے، دینی بھی ہے، ہر ایک بندے کے اندر موجود ہے. ہاں وہ انسان خود اپنے آپ کو بچا کے زندگی بسر کر لی، وہ انسان فلاح پا گیا. میں نے کہا نا شیطان، وہ یہ نہیں چاہتا کہ انسان کامیاب ہو جائے، شیطان سے بچنا پڑے گا تو پھر انسان کامیاب ہو سکتا ہے، ورنہ نہیں ہو سکتا. اب شیطان وہ کہتے فلاں بندہ وہ مسجد میں نہیں جانا چاہیے تھا لیکن چلا گیا ہے، لیکن اس کے دل کے اندر وسوسہ ڈال دیتا ہوں، اس کی نیت کے اندر جو ہے وہ وسوسہ ڈال دیتا ہوں کہ اس کی نیت یہ کہ مجھے فلاں، ساری عوام جو ہے وہ حاجی صاحب کہے، میں حج کرنے کے لیے چلا گیا ساری عوام مجھے حاجی کہے، میں زکات ادا کر رہا ہوں مجھے یہ ساری عوام جو ہے وہ بڑے سخی کہے. یہ شیطان جو ہے یہ انسان کے نیتوں کے اندر بھی فتور ڈال دیتا ہے، تو اس سے بچنا یہ لازمن ہے ہمارے اوپر. تو یہ ریاکاری، بدنی ریاکاری یہ ہے کہ ایک انسان اگر وہ امیر ہے تو وہ امیر وہ اپنے کپڑے جو ہے بڑے کیا اچھے اچھے پہن کے رکھتا ہے، کاٹن لٹھے کا سوٹ پہن کے رکھتا ہے اور بڑے اپنے آپ کو مٹی سے بچا کے رکھتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ عوام مجھے جو ہے وہ سردار جی کہے، عوام مجھے جو ہے وہ فلاں جو ہے وہ افسر کہے، مجھے فلاں درجہ جو ہے وہ اونچا درجہ مجھے دے. یہ ایک ریاکاری ہے، یہ مالی ریاکاری آ جاتی ہے. ایک انسان پیسے لٹاتا ہے، پیسے کے اندر اگر اس کی نیت آ گئی کہ عوام مجھے بڑا سخی کہے، ارے یہ ریاکاری جو ہے وہ اس کی مالی آ گئی. اور اسی طرح دینی ریاکاری بھی ہے کہ ایک مرغ جیسا کوئی عالم، وہ عالم بن گیا، قاری بن گیا، لیکن اس نے علم پڑھ لیا، لیکن اگر وہ عالم دین اگر اس کی سوچ کے اندر یہ آ گیا کہ عوام مجھے یہ کہے کہ یہ بڑا عالم دین ہے، اب اس کی سوچ یہ ہے کہ مجھے عوام کہے کہ یہ بڑا بہت بڑا عالم دین ہے، مجھے عوام جو ہے وہ اٹھا کے رکھے، یا میں ایسی تقریر بیان کروں، ایسی ایسی روایات بیان کروں کہ جو کسی کے ذہن کے اندر بھی نہ آنے والی ہو، نہ ہی حدیث کے اندر آتی ہو، تو عوام جو ہے وہ مجھے بڑا عالم دین کہے. یہ بھی ایک ریاکاری ہے، ریاکاری کی کئی صورتیں بنتی ہیں. اب اسی طرح ایک شہید ہے، اب جہاد کرنا یہ کوئی ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے، جہاد کرنا، ایک بندہ تلوار لے کر جہاد کرتا ہے، اب جہاد کرتے ہوئے وہ بندہ فوت ہو جاتا ہے، شہید ہو جاتا ہے. اب شہید ہونے والا بندہ اس کے اندر بھی ریاکاری ہے، اب اس کے دل کے اندر یہ تمنا ہے کہ میں شہید ہوگا مجھے عوام یہ کہے کہ بڑا بہت بڑا سوال سے جو ہے وہ غازی تھا یا بہت بڑا شہید تھا، اس نے ایسے ایسا کام جو ہے وہ سر انجام دیا، ایسے ایسا کام کیا. اب یہ شہادت نہیں، اس کے اندر بھی ریاکاری ہے. ہر طرح کے ساتھ ہم نے ریاکاری سے بچنا ہوگا، وہ یہ ہوگا کہ وہ اخلاص نیت کے ساتھ، نیت رب کی رضا ہونی چاہیے، تو پھر انسان دنیا کے اندر بھی کامیاب ہو سکتا ہے، آخرت کے اندر بھی کامیاب ہو سکتا ہے. بظاہر تو انسان صحیح بھی جتنی مرضی کرتا پھرے، بظاہر تو انسان جتنی مرضی عبادتیں، ریاضتیں، تقاریر سارا کچھ کرتا پھرے، انسان کو وہ فلاح نہیں دے سکتا جب تک اخلاص نہیں ہوگا، جب تک ریاکاری سے وہ پاک اس کی زندگی نہیں ہوگی اس وقت تک انسان فلاح نہیں پا سکتا. اسی طرح ایک حضرت امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ احیاء علوم کے اندر لکھتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ ایک بندہ عابد گزار، عابد شخص تھا، عبادت گزار تھا، وہ عبادت کر رہا تھا، اس کو کسی نے کہا کہ اے اللہ کے بندے فلاں عوام جو ہے وہ فلاں درخت کی جا کے عبادت کرتی ہے، پوجا کرتی ہے اس کی. اب وہ عبادت گزار بندہ کھڑا ہوا، اس کو سخت غصہ آیا، اس نے ہتھوڑا لیا، کاندھے کے اوپر رکھا، غصے کے ساتھ جا رہا. اب اسی سڑک پہ سامنے سے ایک بندہ آ گیا، اس نے کہا ہے آدھے بندے کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا کہ فلاں درخت کے جو ہے وہ عوام پوجا کرتی ہے، اس کی عبادت کرتی ہے، یہ شرک کام ہے، میں ایسا نہیں ہونے دوں گا، میں اس کو جا کے گراؤں گا درخت کو، عوام اس کی پوجا کر رہی ہے.
اس کو پوچھتی ہے، اس کو خدا بنایا ہوا ہے. اب وہ بندہ کہنے لگا تم اسے کیوں جا کے گراتے ہو، جو تمہیں رب نے کام لگایا ہوا ہے اپنی بندگی کے اندر وہ جا کے کرو، تمہیں کیا اس سے غرض. اب وہ اللہ کے بندہ کہنے لگا نہیں، میں نے جا کے اس کو گرانا ہے. اس نے کہا نہیں، رب نے تمہیں یہ کام دیا ہے، اس کو سپرد کرو، رب تعالیٰ کی بندگی کر رہے ہو، یہ اچھا کام ہے، یہ کرو. آپ ایمان کے ساتھ کیا ہے؟ اس نے کہا نہیں. جب آگے بڑھنے لگا وہ جو سامنے والا شخص تھا اس سے کہہ دیا، وہ کشتی ہو گئی. جب کشتی ہوئی تو عابد گزار جو شخص تھا وہ اس سامنے والے بندے کے اوپر چڑھ گیا، یعنی طاقت جاری تھی اس کے اندر، غصہ تھا. جب غصہ تھا تو ایک مرتبہ اس کو بچھاڑ دیا. اس نے کہا کہ آپ پیچھے چلے جاؤ اپنا، تو اس کو کیا کہ میں درخت کو گرانا ہے. تو وہ بندہ جو سامنے والا تھا وہ جب پیچھے ہوا، یہ عابد شخص پھر آگے چلنے لگا. وہ شخص پھر اس کے جو ہے وہ کشتی ہوگی، کشتی ہوئی تو یہ عابد شخص جو ہے اس سے پھر گیا، جیت گیا، اس کو بھی چھاڑ دیا. تین مرتبہ سے ہوا. جب تین مرتبہ سے ہوا، تیسری مرتبہ اس کے بندے نے کہا، اس نے کہا اچھا ایسا کرو، میں آپ کو ایک آپ کے اوپر پیسہ خرچ کرتا ہوں، رات جب سو گے تم، جب صبح اٹھو گے آپ کے تکیے کے نیچے اتنے پیسے جو ہیں اس کی تھیلی پڑی ہوگی. اس کے ذریعے یہ ہوگا کہ آپ ان کو صدقہ کر کے یہ ساری فضیلت حاصل کر سکتے ہو. اب وہ جو عابد شخص تھا اس نے کہا اچھا، اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، میں درخت کو نہیں گراتا، میں واپس آ جاتا ہوں، چلو مجھے پیسے ملیں گے، میں ان کے ساتھ جا کے وہ کیا کہتے ہیں وہ صدقہ کروں گا، وہ ثواب مجھے زیادہ ملے گا. اب وہ عابد جو شخص تھا وہ پیچھے آ گیا. ایک دن، دو دن، یعنی دو تین دن اس کو پیسے ملتے رہے، آخر کار پیسے آنا بند ہو گیا. یعنی جب صبح اٹھتے تکے کے نیچے پیسے پڑے ہوتے تھے، اب پیسے آنا بند ہو گیا. اب عابد شخص کو پھر غصہ آیا. اب دیکھو اخلاص، نیت کیا ہونی چاہیے. جس وقت انسان کے اچھے کام کے اندر اخلاص ہوگا تو رب کی طاقت اس کے سامنے حال ہوتی ہے. اب وہ بندہ، اس کو پھر غصہ آیا، اس نے کہا اچھا پیسے آنا بند ہو گیا. اس نے کہا تھوڑا پھر لیا، اس نے کہا جا کے میں درخت جو ہے وہ گراؤں گا، اس کی پوجا کی جاتی ہے، رب تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا جاتا ہے. اس نے کہا میں جا کے پھر گراؤں گا. اب وہ بندہ آدھے شخص عبادت گزار پھر ہتھوڑا لے کر جا رہا ہے سفر کے اندر، وہ پھر آ گیا بندہ. اس نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا کہ میں فلاں درخت کو گرانے کے لیے جا رہا ہوں. اس نے کیوں جانا ہے؟ کشتی ہوگی پھر دوبارہ. اب کشتی ہوئی تو سامنے والا بندہ آدھے شخص کے اوپر بھاری ہو گیا. آدھے شخص کے اوپر کیا ہو گیا؟ بھاری ہو گیا. اب آدھے شخص کے اوپر وہ سامنے والا بندہ بھاری ہوا. تین مرتبہ کشتی ہوئی تو تین مرتبہ سامنے والے نے بھی چھاڑ دیا. سامنے والا کون سا بتا ہے؟ شیطان تھا. پہلے بھی شیطان آیا تھا کشتی کرنے کے لیے، اب بھی شیطان آیا. شیطان نے اس کام سے روکا اور اس کام کے اندر تھوڑی سی لالچ کی، ریاکاری آ گئی. جب ریاکاری آئی تو آدھے شخص کے جو اخلاص تھا اس کے اندر جو طاقت تھی رب کی طرف سے وہ ختم ہو گئی. جب وہ ختم ہوئی تو وہ شیطان جو ہے آدھے شخص کے اوپر جو ہے وہ باری ہو گیا. تو یہ ہے کہ ایک انسان جب ریاکاری اس کے ذہن کے اندر آتی ہے، ریاکاری آتی ہے اس کے کام کے اندر، تو وہ کام جو ہے وہ فلاح والا نہیں ہوتا، پھر وہ کام ادھورا رہ جاتا ہے. وہ کام نہ دنیا کے اندر فائدہ دیتا ہے نہ ہی آخرت کے اندر فائدہ دے گا. اسی طرح میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا فرمان نشان ہے کہ حضرت صحابی رسول آپ فرماتے ہیں کہ حضرت سمیر اصبحی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ فرماتے ہیں کہ میں مدینہ شریف کے اندر داخل ہوا، تو جب داخل ہوا تو مجمع لگا ہوا تھا لوگوں کا. میں نے پوچھا کہ یہ مجمع کن کا ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ صحابی رسول وہ درس دے رہے ہیں، یہ ساری عوام جو ہے ان کا درس سن رہی ہے، یعنی حدیث رسول کا درس لگا ہوا ہے. اب وہ آپ فرماتے ہیں، حضرت سمیر اصبحی آپ فرماتے ہیں جب سارے لوگ درس سن کے چلے گئے تو میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پاس پہنچا. آپ سے جا کے عرض کی، اے صحابی رسول مجھے وہ حدیث بتائیں جو آپ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے سنی ہے. کن سے سنی ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے.
ویسے تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ایسے راوی ہیں جنہوں نے کئی سارے اکثر صحابہ سے بڑھ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے حدیث روایت کی ہے. یہ حضرت ابو ہریرہ وہ صحابی ہے, انہوں نے زیادہ زمان حضور کی صحبت کے اندر نہیں گزارا, انہوں نے 7 یا 8 ہجری کے اندر آپ کا جو ہے وہ اسلام کے اندر داخل ہونا جو ہے وہ لکھا, یعنی 3 سال بھی مکمل نہیں ہوتے جو آپ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت کے اندر گزارے. جب صحبت کے اندر گزارے پھر اور کوئی دنیاوی کام نہیں کیا, پھر آپ نے پھر حضور کی صحبت کے اندر گزارے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے, عرض کی کہ آپ نے وہ حدیث مجھے سنائے جو آپ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے سنی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, اچھا آپ نے فرمایا چلو میں آپ کو وہ حدیث پاک سناتا ہوں جو میں نے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سے سنی. ابھی تیاری کر رہے تھے حدیث سنانے کی کہ سنانا چاہتے تھے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ گریہ زاری شروع کر دی, رونا شروع کر دیا, ہچکیاں باندھ گئی. جب ہچکیاں باندھی آپ بے ہوش ہو گئے, بے ہوش ہونے کے بعد جب ہوش آیا آپ نے کہا اچھا میں پھر سناتا ہوں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان, وہ فرمان جو میں نے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سے سنا. دوسری مرتبہ ویسے ہی آپ رونا شروع کر دیا, رونا شروع کیا بے ہوش ہو گئے. تیسری مرتبہ ایسا کیا پھر ہوش آیا پھر ایسے کیا, یعنی 3 مرتبہ آپ بے ہوش ہوئے. تیسری مرتبہ کے بعد آپ نے پھر وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان سنایا. آپ نے فرمایا کہ میں نے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ حدیث پاک سنی, میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کل قیامت والا دن ہوگا 3 لوگوں کے ذریعے جہنم کو پہلے بھڑکایا جائے گا. 3 لوگوں کے ذریعے جہنم کو پہلے بھڑکایا جائے گا. اب حساب و کتاب کا معاملہ بعد میں ہوگا, اس سے پہلے ان لوگوں کے ذریعے جہنم کو بھڑکایا جائے گا. ان میں سے پہلا انسان کون ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ فرماتے ہیں کہ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پہلا وہ شخص ہے کہ ایک ہوگا شہید جس نے سارے دن جو ہے وہ لڑتا رہا حتیٰ کہ شہید ہو گیا, رب کی بارگاہ میں اس کو لایا جائے گا. رب تعالیٰ فرمائے گا تجھے میں نے جو شہادت کا منصب عطا کیا, تجھے اتنی طاقت عطا کی, کیا کیا؟ وہ عرض کرے گا یا رب العالمین تیری راہ کے اندر میں نے جہاد کیا, تیری راہ کے اندر میں نے طاقت کو لگا دیا, میں شہید ہو گیا. رب فرمائے گا نہیں, تو میری راہ کے اندر شہید نہیں ہوا بلکہ تو دنیا کو دکھانے کے لیے یہ جہاد کے اندر شامل ہوا تھا کہ دنیا تیرے بلے بلے کرے, اس لیے تو شہادت کا منصب جو ہے وہ فرض کیا کہ دنیا تجھے یاد رکھے. تو نے میری رضا کی خاطر جہاد نہیں کیا, میری رضا کی خاطر یہ شہادت کا منصب جو ہے وہ آپ نے سر انجام نہیں دیا, اس لیے فرشتو آئے میرے فرشتو اس کو اٹھاؤ, جاؤ اٹھا کے جہنم کے اندر پھینک دو. پہلے نمبر پہ شہید, اس کو جہنم کے اندر پھینکا جائے گا. شہید ہے, رب تعالیٰ کی بندگی ہے, ایسی بندگی جس کے بارے میں میرے محبوب فرماتے ہیں نہ کوئی عبادت شاہ عبادت گزار وہ ادا کر سکتا ہے, ایسی بندگی جو راضی جو ہے جو شہید جو ہے وہ ہر لمحہ نماز کی ادا جو بندگی ہے وہ بھی ادا کر رہا ہے, ہر لمحہ روزے کی بندگی بھی ادا کر رہا ہے. اب وہی شہید بندہ سیدھا جہنم کے اندر جا رہا ہے, کیوں؟ صرف ریاکاری تھی, ریاکاری آگے. دوسرے نمبر پہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دوسرے نمبر پہ لایا جائے گا امیر بندے کو, مالدار شخص کو. جب مالدار شخص کو لایا جائے گا رب فرمائے گا اے میرے بندے میں نے تجھے اتنی دولت عطا کی, دولت تو نے کہاں خرچ کی؟ وہ عرض کرے گا یا رب العالمین تیرے رات کے اندر میں نے وہ دولت خرچ کی, یہ سارا دن رات میں صدقہ کیا کرتا تھا. رب فرمائے گا نہیں, تو نے صدقہ نہیں کیا, تو نے عوام کے اندر مشہور ہونے کے لیے یہ سارا کچھ کیا کہ عوام مجھے فخری کہے, عوام مجھے امیر کہے. دنیا کے اندر تیرے ڈنکے تو بج گئے لیکن تیرے ثواب کے اندر کوئی زیادتی نہ ہوئی. اے میرے فرشتو اس کو بھی اٹھاؤ جہنم کے اندر پھینک دو. جب تیسری باری آئے گی عالم کی باری آئے گی, عالم دین کی, وہ عالم جس نے دین کا علم تو حاصل کیا لیکن اس کو پر عمل نہ کیا, وہ عالم دین بہت بڑا عالم بنا لیکن رب کی بارگاہ میں آئے گا, رب فرمائے گا میرے بندے میں نے تجھے اپنا علم عطا کیا, اتنا علم عطا کیا کہاں خرچ کیا؟ یا رب العالمین میں نے یہ تیرا دین لوگوں تک پہنچایا. رب فرمائے گا نہیں, تو اپنی بلے بلے کرواتا رہا لیکن میری خاطر اخلاص نیت کے ساتھ تو میرا دین لوگوں تک نہیں پہنچایا,
اے میرے فرشتو اس مولوی کو بھی اٹھاؤ جہنم کے اندر پھینک دو. یعنی تین شخص ان کے ذریعے پہلے جہنم کو بھڑکایا جائے گا. معاملہ کیا ہوگا؟ معاملہ صرف ایک چیز ہے، ریاکاری. آج ہم نماز پڑھتے ہیں، ریاکاری آ جاتی ہے. آج ہم مسجد کی صفائی کرتے ہیں، ریاکاری آ جاتی ہے. آج ہم یہ جو بھی نیک اعمال کرتے ہیں، ریاکاری آ جاتی ہے. اس ریاکاری نے دنیا کے اندر بھی ہمیں فلاح نہیں ہونے دینا اور آخرت کے اندر بھی کامیاب نہیں ہونے دینا. تب کامیاب ہو سکتے ہیں جب دنیا کے اندر یہ جو کام کرے تو وہ ریاکاری سے پاک ہونے چاہیے. جب ریاکاری سے پاک ہوگے تو پھر ہماری چھوٹی سے چھوٹی نیکی وہ بھی رب تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر بڑی مقبول ہوگی. اسی طرح حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کا فرمانے علی شان ہے، یہ ابن رجب نے اپنی ایک کتاب کے اندر یہ حدیث پاک بیان فرمایا، بڑی طویل حدیث پاک ہے. آپ فرماتے حضور علیہ الصلوۃ والسلام، آپ نے فرمایا کہ رب عز و جلال نے وہ سات فرشتے جو پیدا کیے تھے آسمان بنانے سے پہلے، جو ساتویں آسمان پہ فرشتہ بیٹھا ہے اس فرشتے کی کیا ڈیوٹی ہے؟ آپ فرماتے ہیں کہ ایک بندہ جب نیک اعمال کرتا ہے، سارا کچھ کرتا ہے، تو یہ چھ آسمانوں کے فرشتے، یہ سارے فرشتے مل کر اس بندے کے اعمال کو لے کر بڑھا کر ساتویں آسمان کے فرشتے کے پاس جاتے ہیں. ساتویں آسمان کا فرشتہ اس کے پاس جاتے ہیں، وہ فرشتہ کہتے ہیں نہیں. وہ فرشتہ جب رب کی بارگاہ کے اندر وہ نیک اعمال پیش کرتا ہے، رب فرماتا ہے میرے فرشتو میں تمہیں کس لیے پیدا کیا تھا؟ اس لیے پیدا کیا تھا کہ جو بندہ ریاکاری والے اعمال کرے اس کے اعمال میرے پاس نہ لانا، اس کے اعمال سے جین کے اندر پھینک دینا، یعنی اس کے اعمال اس کے منہ کے اوپر مار دینا. کیوں؟ اس کے اعمال کے اندر شرک آ گیا ہے. اب شرک کی دو قسمیں بنتی ہے، شرک اصغر، شرک اکبر. شرک اکبر یہ ہے رب کے ساتھ شریک ٹھہرانا. شرک اصغر کیا ہے؟ یعنی دکھلاوا، ریاکاری، یہ بھی شرک ہے. اب یہ شرک رب فرماتا ہے عمل کے اندر ریاکاری نہیں ہونی چاہیے. جس کے عمل کے اندر ریاکاری آ جاتی ہے وہ عمل بھی رب کی بارگاہ کے اندر قبول نہیں ہو سکتے. اگر ایک چھوٹا عمل ہو، اگر خلوص نیت کے ساتھ رب کی رضا کے لیے ہو، وہ بھی رب تعالیٰ کو بہت بڑا پسندیدہ ہے. اگر کافی زیادہ ہو، اگر اس کے اندر ریاکاری ہو، وہ رب تعالیٰ اس کے اندر اوپر جو ہے وہ خوش نہیں ہوگا، بلکہ وہ رب ذوالجلال اس کے منہ کے اوپر مار دے گا. رب ذوالجلال کے بارگاہ کے اندر دعا ہے، رب ذوالجلال ہم سب کو ریاکاری سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.